سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال قال سعيد قتادة في تفسيرها إنما يضل الله الناس بأعمالهم فالمؤمن ولي المؤمن أين كان وحيث كان والكافر ولي الكافر أينما كان وحيث ما كان ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي. واختاره ابن جرير رحمه الله تعالى. اب مفسر رحمت اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق ایک دوسرے سے ملا دیتے ہیں, یا تو نولی کا معنی ہے دوست, ایک دوسرے کا دوست بنانا, ایک دوسرے سے ملا دینا, یا معنی تھا ایک دوسرے پر مسلط کر دینا. تو اب مفسر رحمت اللہ علیہ پہلا معنی دے رہے ہیں کہ فل مومن ولی المومن, مومن جو ہے وہ مومن کا دوست ہوتا ہے, اینا کان وائے سکان, جہاں ہو اور جیسا ہو. جب ایمان ہے تو مومن سب ایک دوسرے کے بھائی ہیں. انما المومنون اخوة, جیسے کہ اللہ نے قرآن میں بھی ارشاد فرمایا ہے کہ مسلمان اور ایمان والے لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے بھائی ہیں. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومنوں کی مثال ایسی ہے کل بنیان, کہ جیسے ایک دیوار ہوتی ہے اس میں جو آپ اینٹ لگاتے ہیں تو ایک اینٹ دوسرے کو پکڑتی ہے, اگر ایک اینٹ نکال تو ساری عمارت گر جاتی. اسی لیے میرے آقا نے فرمایا کہ جب مسلمان کو تکلیف پہنچے تو تمام دنیا کے مسلمانوں کو اس سے تکلیف پہنچتی, اور جب مومن کو عزت و آرام ملے تو تمام دنیا کے مسلمانوں کو اس سے خوشی محسوس ہوتی ہے. تو اس لیے یہ ایک فطری بات ہے کہ کافر کافر کا دوست ہوتا ہے اور مومن مومن کا دوست ہوتا ہے. اس لیے فرمایا کہ المومن ولی المومن, اور اسی طرح فرمایا الکافر ولی الکافر. اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں کئی مقامات میں فرمایا, جہاں مومنون کا ذکر کیا تو فرمایا بعضہم اولیاء بعض, مومن جو ہیں وہ ایک دوسرے کے دوست. جہاں کافروں کا ذکر آیا, منافقوں کا ذکر آیا, فرمایا بعضہم اولیاء بعض, کہ کافر جو ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے دوست. یعنی اصل تقسیم جو ہے قیامت میں وہ اعمال و اخلاق و عقائد کی بنا پر ہے. یعنی قیامت میں تقسیم اس طرح نہیں ہوگی کہ بھی یہ بلوچ ہیں, یہ خان ہیں, یہ پشتون ہیں, یہ ہندی ہیں, یہ سندھی ہیں, نا. قیامت میں تو یہ ہوگا جو کافر ہیں وہ کافر کے ساتھ, جو مومن ہے وہ مومن کے ساتھ. اسی طریقے سے پھر مومنین میں اقسام ہیں, جو سچی ہیں وہ صدیقین کے ساتھ ہوں گے, اسی طرح ابرار جو ہیں وہ ابرار کے ساتھ ہوں گے, اسی طرح اخیار جو ہیں وہ اخیار کے ساتھ ہوں گے. اسی طریقے سے اللہ معاف فرمائے اگر گناہ گار ہیں تو پھر ہر گناہ والا اپنے گناہ والوں کے ساتھ ہوں. اس لیے حکم ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کی صحبت اختیار کرو تاکہ قیامت میں تمہارا حشر اللہ ان کے ساتھ کر دے. تو اس لیے فرمایا کہ الکافر ولی الکافر, کافر کافر کا دوست ہے جہاں ہو جیسا ہو. اور فرمایا لیس الایمان بالتمنی ولا بالتحلی, ایمان صرف تمنی آرزوئیں کا نام نہیں, ایمان صرف ظاہری طور پر کسی زینت کا نام نہیں, بلکہ ایمان وہ ہے جو دل میں جم جائے اور جس کی اعمال تصدیق کریں, اصل ایمان وہ ہوتا ہے. صرف اس لیے حضور نے فرما دیا کہ بھئی آج تو دنیا میں مومن ہے لیکن ایک دوسرے کی تکلیف پر کوئی غم نہیں, تو فرمایا دراصل وہ مومن ہی نہیں, وہ تو صرف زبانی کلامی ایمان کا دعویٰ ہے, وہ تو محض ایک تمنا ہے اور ایک تحلی ہے کہ میں مسلمان ہوں مسلمان ہوں. ورنہ اصل مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کے دل میں ایمان کی تصدیق جس میں ہو, اقرار زبان پہ ہو, اور سارے اعضاء و جوارح اس کی تصدیق کریں کہ یہ واقعی مومن ہے.
پھر تو پتہ لگے گا کہ وہ مومن ہیں. صرف زبانی کلامی دعوے کرنے سے. اسی لیے تو آج دیکھیں کہ ایک شہر میں ایک محلے میں اگر کسی کا نوجوان بچہ قتل ہو جائے تو باقی اب افسوس بھی نہیں کرتے, کہتے چھوڑو بھائی تمہارا کیا تعلق ہے یار, چھوڑو اس بات کو, بس تم اس میں دخل بھی نہ دو نا, خام خواہ تم گواہ بنو گے, تم شہادت دو گے تو کل تم بھی عذاب میں آ جاؤ گے. تو اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ اب سب کے بچے مر رہے ہیں, کوئی پوچھنے والا بھی نہیں. اگر انسان جرت کر کے پہلے قتل کو روک دیتا تو آئندہ قتل نہ ہوتے, لیکن جب ایک قتل کو نہ روکا گیا پھر دو ہوں گے, پھر تین ہوں گے, پھر چار ہوں گے. اسی لیے آج دیکھیں اخبارات کے صفحے بھرے ہوتے ہیں, ادھر دو قتل ہو گئے, ادھر چار قتل ہو گئے, ادھر دس قتل ہو گئے. اخبار پڑھنے والا اتنا بھی نہیں کرتا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون, کیونکہ وہ بے حس ہو گیا, اس کو احساس ہی نہیں. جب تک کہ اس کے اپنے سر پہ چوٹ نہ لگے اس کو کوئی احساس اور کوئی دکھ نہیں ہوتا. اس لیے حضور نے فرمایا کہ لیس الایمان بالتمنی ولا بالتحلی, ایمان وہ ہوتا ہے ما وقر به القلب وصدقت به الاعمال, کہ جو دل کے اندر جم جائے اور تیرے اعمال اس کی تصدیق کریں کہ یہ واقعی مومن کے اعمال ہیں اور ایمان کی دلیل ہیں. وقتار ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ وقال بابا ان قتاد فی تفسیر للآیہ یولی اللہ بعض الظالمین بعض فی النار یتبع بعضهم بعضا, اللہ پاک قیامت میں بھی جہنمیوں کو بھی ایک دوسرے سے ملائیں گے. وقال مالک بن دینار قرات بالزبور انی انتقم من المنافقین بالمنافقین ثم انتقم من المنافقین جميعا وذلک فی کتاب اللہ قول اللہ تبارک و تعالی وقضائن ولی بعض الظالمین بعضا. حضرت مالک ابن دینار فرماتی ہیں کہ میں نے زبور اللہ کی کتاب میں پڑھا تھا, اللہ فرماتی انی انتقم من المنافقین بالمنافقین, میں منافقوں کا انتقام منافقوں سے لیتا ہوں, ان کو ان پر ان کی جنس کو مسلط کر دیتا ہوں, اور اس کے بعد پھر سب کا بدلہ میں خود لیتا ہوں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے ظلم کافر ظالم ہے اس پہ ایک اور کافر مسلط کر دیتا, منافقوں نے ظلم کیا ان پہ ایک اور ظالم مسلط کر دیا. تو کبھی نولی کا معنی ہوتا ہے مسلط کر دینا, کہ تمہارے ظلم کی وجہ سے اللہ تم پر ظالم مسلط کر دیتے. وذلک فی کتاب اللہ تبارک و تعالی وکذلک نولی بعض الظالمین بعضا. وقال عبد الرحمن بن زید اسم فی قوله تبارک و تعالی وکذلک نولی بعض الظالمین بعضا قال ظالمین الجن وظالمین الانس, ان نے فرمایا اس کا معنی یہ ہے کہ جو جنوں میں ظالم ہیں اور انسان میں وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں. وَقَذَا قَالَ تَبَارَكُ تَعَلَى وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ, جو بندہ اللہ کے قرآن سے اللہ کے فرمان سے اعراض کرتا ہے اللہ اس پہ شیطان مسلط کر دیتے ہیں اور پھر وہ شیطان اسی کا دوست بن جاتا ہے. یعنی جو جنوں میں کافر ہیں وہ مسلمانوں میں جو کافر ہیں ان کے دوست ہیں. جو ظلم کا معنی یہاں یہ ہے سب سے بڑا ظلم کیا ہے, ان الشرک لظلم عظیم, سب سے بڑا ظلم جو ہے وہ شرک ہے. قال ونسلط ظلمۃ الجن علی ظلمۃ الانس, اور فرماتی ہیں کہ کبھی ہم ظالم جن جو ہیں ان کو ظالم انسانوں پہ مسلط کر دیتے ہیں, یعنی ظالم پہ ظالم مسلط کر دیتے ہیں. وقد روى الحافظ بن ساکن حری ترجمة عبد الباقی ابن احمد بن طریق من طریق سعید ابن عبد الجبار الكرابیسی ان حماد بن سلمة ان عاصم انذر المسعود رضی اللہ تعالی مرفوعا من اعان ظالما سلطه الله علیہ فهذا حدیث غریب. اب ایک روایت میں آتا ہے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, حدیثیہ نے حضور پاک نے فرمایا کہ جو بندہ کسی ظالم کی مدد کرے اللہ پھر اسی کو اس پہ مسلط کر دیتے ہیں. تو ظالم کی مدد کرنا بھی حرام ہوتا ہے, کیونکہ تعاون علی الاسم والعدوان جو ہے وہ جائز ہے. تو کبھی آدمی ظالموں کے ساتھ ہوتا ہے پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے وہی ظالم ان پر مسلط ہو جائے. جیسے کہ کسی شاعر نے کہا وما من ید الا ید اللہ فوقها ولا ظالم الا سیبلا بظالمی, جیسے کہ کسی شاعر نے کہا کہ دنیا میں کوئی طاقتور نہیں مگر اللہ کی طاقت سب سے زیادہ ہے, اور ولا ظالم, اور دنیا میں کوئی ایسا ظالم نہیں جس پر اللہ کوئی اور ظالم مسلط کر دیتی ہے. یعنی اگر وہ ظالم ہے اس بڑا ظالم اس پہ آ گیا. ومان الایت الکریمۃ کما ولینا ہؤلاء الخاسرین ان سترک الطائفہ التی اغوت من الجن کذلک نفعل بالظالمین سرد بعض ملا بعض نحرک بعضا ببعض ان تک من بعضهم بعض
جزاؤن علی ظلمہم و بغیہم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ معنی آیت کا یہ ہوگا کہ جیسے یہ خاسرین ہیں انسانوں میں تروٹے والے جو ایمان نہ لے آئے, جن کو جنوں نے گمراہ کر دیا ہے, کذالک نفعل بالظالمین, ہم اسی طرح ظالموں کے ساتھ کرتے ہیں کہ ان پر بھی پھر ایک دوسرے کو مسلط کر دیتی ہیں. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ نے فرمایا کما تقولون یؤمر علیکم, جیسے تم ہوگے اسی طرح تم پر امیر آئیں گے, جیسے تمہارے اعمال ہوں گے اسی طرح تم پر حاکم آئیں گے, اعمالکم اموالکم, اگر تمہارے اعمال ٹھیک ہوں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر حاکم بھی صحیح مسلط فرما دیں گے. اس لیے ایک حدیث پاک میں آتا ہے حضور پاک نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کے, اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی بادشاہ سے اور جب کسی حاکم سے راضی ہوتے ہیں تو اس کو اچھے وزیر عطا فرماتے ہیں, اس کو بتانے صالحہ عطا فرماتی ہیں جو اس کو خیر کا راستہ دکھلاتی ہے, اور جب اللہ کسی پہ ناراض ہوتے ہیں تو اس کو پھر وزیر برے مل جاتے ہیں, بتانا بری مل جاتی ہے جو اس کو غلط رستے پہ چلاتے ہیں. وہ چلنا بھی چاہے تو نہیں چل سکتا, کیونکہ جو اس کے ارد گرد ایک جال بن جاتا ہے وہ اس کو اس جال سے نکلنے ہی نہیں دیتے. اصل میں یہ اللہ کی ناراضگی کی بات. اسی طرح جب اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں پہ راضی ہوتے ہیں تو عادل اور منصف بادشاہ بن جاتے ہیں. جیسے کہ تاریخ میں ایک بڑا مشہور واقعہ ہے کہ دو چرواہے جنگل میں بکریاں چرا رہے تھے, تو ایک چرواہے نے دوسرے سے کہا, اس نے کہا بھائی معلوم ہوتا ہے ہمارا بادشاہ کو اچھا آ گیا ہے. اس نے کہا یار چھوڑو, ہم نے تو بکریاں چرانی ہیں نا, ہمیں کیا پتا بادشاہ اچھا آ گیا نہیں آیا, ہم تو غریب چرواہے ہیں, ہم نے تو بکریاں ہی چرانی ہیں. اس نے کہا کہ نہیں. اس نے کہا یار تمہیں کون سی خبر آ گئی کہ تم نے ریڈیو سن لیا ہے, اس وقت تو کچھ نہیں ہوتا. اس نے کہا نہیں, رات میرے ریوڑ میں, بکریوں کے ریوڑ میں ایک بگیاڑ آ گیا. وہ آ تو گیا لیکن اس نے بکری اٹھائی نہیں اور بغیر اٹھائے چلا گیا. تو جب بگیاڑ بکریاں اٹھانا چھوڑ دیں تو معلوم ہوتا ہے کہ عدل والا کو بادشاہ آ گیا. تو بعد میں تحقیق ہوئی کہ وہی دن تھا جب حضرت عمر ابن عبد العزیز تخت پہ بیٹھے. تو جب عادل بادشاہ تخت پہ بیٹھتے ہیں, جب انصاف والے بادشاہ تخت پہ بیٹھتے ہیں, تب اللہ راضی ہوتے ہیں, تو جانوروں پر بھی حکم ہو جاتا ہے خبردار شرارت نہیں کرنی, بس اب میرے ماننے والا بندہ بیٹھا ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ فصلات کو حکم دیتے ہیں, زمینوں کو حکم دیتے ہیں, بارشوں کو حکم دیتے ہیں کہ میرا بندہ بیٹھا ہے اب سب برکات نازل کر. تو ہر طرف سے پھر برکتیں ہی برکتیں, رحمتیں ہی رحمتیں ہوتی ہیں, اور ملک میں خیر اور خیر کے دورے ہوتے ہیں. اور جب اللہ ناراض ہو جاتے ہیں تو پھر ہر طرف مصیبت ہی مصیبت, کبھی فصل اجڑ گیا, کبھی کپاس اجڑ گئی, کبھی گندم اجڑ گئی, کبھی زلزلہ آ گیا, کبھی طوفان آ گیا, کبھی گاڑیاں ٹکرا گئیں, کبھی برقان آ گئے, کبھی طاعون پھیل گیا, کبھی بیماریاں بن گئیں. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کی علامت. لیکن سمجھتے وہ ہیں جن کو اللہ نے توفیق دی ہے, اور جو لوگ بے سمجھ ہیں یا جن کو اللہ نے دین سے محروم کر دیا ہے, وہ اتنے بڑے حادثے دیکھنے کے بعد بھی ان کو ہوش نہیں آتی, اتنے بڑے واقعات دیکھنے کے بعد بھی ان کے دماغ میں کچھ نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں بھائی یہ تو دنیا کا حادثہ ہے, ہو گیا ہو گیا, بس بات ختم ہو. اللہ پاک نے فرمایا, یا معاشر الجن والانس الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم ھذا قالوا شهدنا على انفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے کہ یا معاشر الجن والانس, اے جن و انس کی جماعتوں, الم یاتکم رسل منکم, کیا تمہارے پاس تم میں سے میرے رسول نہیں آئے, یقصون علیکم آیاتی, جو پڑھ پڑھ کے میری آیتیں سناتے رہے, وینذرونکم لقاء یومکم ھذا, اور اس دن سے تمہیں ڈراتے رہے. اب جناب وہ سارے کیا جواب دیں گے کہ قالوا شہدنا علی انفسنا. اب
تو سارے کے سارے گواہی دیں گے کہ ہاں جی ہم گواہی دیتے ہیں بالکل آئے تھے. اللہ نے فرمایا پھر جب رسول بھی آئے پیغام بھی آیا یہ گمراہ کیوں ہوئے, وجہ کیا تھی؟ اللہ فرماتے ہیں وغرتہم الحیات الدنیا, ان کو دنیا کی زندگانی نے دھوکے میں ڈالا ہوا تھا, یہ دنیا میں منہمک ہو گئے, غافل ہو گئے, سب کچھ بھول بیٹھے. اور آج قیامت میں وہ شاہدو علی انفسہم انہم کانو کافرین, اور آج قیامت کے دن یہ خود اپنے آپ پر گواہی دیں گے کہ واقعی وہ کافر تھے, انکار کرنے والے تھے. تو سب سے پہلے تو یہ بات سمجھیں, اس آیت میں جو باتیں سمجھنے والی ہیں, اس آیت میں ایک بات تو یہ ہے کہ اللہ فرماتی ہیں کہ یا معشر الجن والانس الم یاتکم رسل منکم, اے جن و انس کے گروہ اور جماعتیں, کیا تمہارے پاس تم میں سے میرے پیغمبر میرے رسول آئے کہ نہیں آئے؟ یعنی آئے. اب مسئلہ سمجھیں کہ اللہ فرماتے ہیں معشر الجن والانس, کہ جس سے مراد یہ ہے کہ رسل منکم, کہ رسول انسانوں میں بھی ہوں اور جنوں میں بھی ہوں, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں صراط کر دی کہ اے انسان اور جنوں, کیا تمہارے پاس تم میں سے میرے بھیجے ہوئے رسول آئیں گے نہیں آئے؟ تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ جنوں میں بھی رسول ہوتے ہیں. اب اس میں یاد رکھو مفسرین کرام کا, سلف صالحین کا دو قول. ایک قول تو یہ ہے کہ اللہ نے جتنے نبی بھیجے, رسول بھیجے, پیغمبر بھیجے, سب انسانوں میں بھیجے ہیں, اور حتیٰ کہ انسانوں میں بھی مردوں میں بھیجے ہیں, عورت کو نبی نہیں بنایا, اور اللہ نے کسی جن میں سے کسی جن کو بھی نبی نہیں بنایا. کہ سب سے افضل مخلوق جو ہے انسانوں اور جنوں میں انسان ہے, تو اللہ نے انسانوں میں تو رسول بنائے, اللہ نے جتنے پیغمبر بھی بنائے سب اولاد آدم میں سے ہیں, سب بشر ہیں, سید البشر ہیں, ولد آدم ہیں, علیہم الصلاۃ والتسلیم, تمام پیغمبر جو ہیں وہ انسان ہیں, ان میں کوئی بھی ملک نہیں اور کوئی بھی جن نہیں. ایک قول یہ, اور اسی میں اللہ کا یہ بھی قرآن میں فساد ہے کہ وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم. اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے پہلے جتنے ہم نے رسول بھیجے ہیں وہ بھی سب کے سب انسان تھے, مرد تھے کامل, اللہ نے عورت میں بھی نبی نہیں بنایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عورت کتنا بھی ترقی کیوں نہ کر جائے تو وہ ناقص العقل ہوتی ہے, کامل العقل نہیں ہوتی. یہ جو دنیا میں دھوکہ لگتا ہے کہ جی فلاں عورت تو بڑی قابل ہے, فلاں عورت جو ہے وہ جناب ترقی کر کے جج بن گئی, وہ جناب وکیل بن گئی, وہ جناب وزیر بن گئی, وہ بادشاہ بن گئی, وہ ملکہ بن گئی, تو یہ چند مثالیں ہوتی ہیں, یہ استثنائیات ہوتے ہیں, اس سے اعداد و شمار ہو اگر سامنے, مقصد یہ ہے کہ ایک لاکھ مرد ہو ان میں اگر چار عورتیں قابل نکل آئیں تو کیا ہوگا, دیکھنا تو مجموعی طور پہ پڑتا ہے نا. تو اس لیے عورت لازمی بات ہے کہ ناقص العقل ہے اور ناقص الدین. اور دوسرا خدا کی قدرت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی, یہ فطرت ہے انسانی, یہ فطرت ہے, نیچر ہے, حقیقت ہے, جس کا کوئی دنیا میں توڑ نہیں کر سکتا. اس لیے قرآن پاک میں آتا ہے کہ انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج, ہم نے انسان کو پیدا کیا کس سے؟ نطفے. اور نطفہ بھی امشاج مانا مخلوط, ملا ہوا, کیا مانا کہ مرد اور عورت کا پانی مل گیا تو بچہ پیدا ہوا. اب یہاں بھی باقاعدہ علماء نے لکھا ہے, کتابوں میں موجود ہے, کہ جب عورت اور مرد کا پانی ملتا ہے اور رحم مادر میں آ کے قرار پکڑتا ہے, پھر نطفے سے علقہ, علقہ سے مضغہ, فکسونا العظام لحما,
یہ سارے مدارے طے ہوتے ہیں تو بندے میں جتنی قوت والی چیزیں ہیں جن جیسے اس کی ہڈیاں ہیں, جیسے اس کے اندر قوت ہے, جیسے اس کے اندر اعصاب ہیں, جیسے اس کے اندر اعظام ہیں, اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تو مرد کے پانی سے بنتی ہیں. اور جتنی اس میں چیزیں لطیف ہیں, بال ہیں, کھال ہیں, ایسی ہیں چیزیں ہیں, وہ ساری مرد عورت کے پانی سے بنتی ہیں. یعنی وہاں بھی اللہ نے, قدرت نے تقسیم رکھی ہے کہ مرد کے پانی میں قوت ہے اور عورت کے پانی میں وہ ضعف اور لطافت ہے, وہ قوت نہیں جو مرد کے پانی. اسی لیے ایک صحیح حدیث مبارک ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جاء حبر الى رسول اللہ, ایک یہودیوں کا بڑا عالم آیا حضور کی خدمت میں اور آگے کہنے لگا کہ اخبرنی یا رسول اللہ ان ماء الرجل وماء المرأة. اس حبر نے کہا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مجھے بتائیں کہ مرد کا پانی کیسے ہوتا ہے اور عورت کا پانی جو ہے وہ کیسے ہوتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دیکھو یہ شان نبوت ہے, آج تمہارے مولوی سے کوئی آدمی ایسا مسئلہ پوچھے نا تو مولوی صاحب ڈنڈا لے کے اسی وقت بات کرا, کہا کہ میں اسی لیے بیٹھا ہوں کہ تم کو مرد کا پانی بتاؤں, لیکن یہ اللہ کا نبی, وہ جانتے ہیں رحمت دو جہاں ہیں کہ ایک آدمی پتہ نہیں اسی وجہ سے اسلام لے آئے, اگر اسلام سے محروم ہو گیا تو پھر قیامت میں کیا جواب دوں. اور پوچھنے والے کا بھی کمال ہے, وہ ایسی چیز پوچھ رہا ہے کہ بھئی اس دور میں نہ سینس ہے, نہ لیبارٹری ہے, نہ یہ آلات ہیں, نہ مائکروسکوپ ہیں, نہ مشینیں ہیں, تو اللہ کا نبی کیسے جانیں گے, کیسے بتلائیں گے؟ اور اگر صحیح بتلاتے ہیں تو معلوم ہوا کہ اللہ کا نبی ہے, اس کو بتلانے والا خدا ہے. وہ جی امتحان ایک ایسی چیز کا کر رہا ہے نا. اس نے کہا اخبرنی, مجھے بتلائیں, ان ماء الرجل وماء المرأة, مرد کا پانی اور عورت کے پانی میں کیا فرق ہے؟ حضور پاک نے فرمایا ماء الرجل ابيض غليظ وماء المرأة اصفر رقيق. حضور نے فرمایا کہ اللہ نے مرد کا پانی جو ہے وہ سفید بھی ہے, گاڑھا بھی ہے, اور عورت کے پانی جو ہے وہ پیلا پن ہوتا ہے اور پتلا ہوتا ہے, اس میں گاڑھا پن نہیں ہوتا. اس کے بعد پتہ ہے وہ کھڑا ہو گیا, کہتے اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ. اس نے کہا حضور پھر گواہ ہو جائیں کہ میں نے کلمہ پڑھ لیا, باقی آپ اللہ کے رسول ہیں, ان چیزوں کی خبر کون دے سکتا ہے؟ اور دوسری حدیث میں حضور نے فرمایا کہ اے حبر یہ بھی سن لے کہ انما الرجل ابيض غليظ وماء المرأة اصفر رقيق اذا على ماء المرأة آنست واذا على ماء الرجل اذكرت او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما. حضور نے فرمایا کہ مرد کا پانی جو ہے وہ سفید اور گاڑا ہے, عورت کا پانی پیلا اور پتلا ہے, لیکن اگر عورت کا پانی غالب آ جائے تو لڑکی پیدا ہوتی ہے, اور اگر مرد کا پانی غالب آ جائے تو لڑکا پیدا ہوتا ہے. اس نے کہا صدق رسول اللہ, حضور آپ نے جو کچھ فرمایا بالکل سچ فرمایا ہے, بالکل حقیقت ہے, یہی تورات میں, یہی سابقہ کتابوں میں. تو اب دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے, یعنی بنیاد ہے ابتدا سے وہ جو نطفہ رکھا ہے اس میں بھی مرد کے نطفے میں جو قوت ہے وہ عورت کے نطفے میں قوت نہیں. اسی لیے قرآن پاک, آج دنیا میں عیسائی, آج دنیا میں نصرانی, مسیحی, کیتھولک, جتنی یہ پارٹیاں ہیں, فرقے ہیں, اور ہیں تو نام کے, حقیقتاً تو وہ اپنی کتابوں پر بھی عامل نہیں رہے, لیکن بہرحال یہودی یہودی کہلاتا ہے, نصرانی نصرانی کہلاتا ہے, عیسائی عیسائی کہلاتا ہے, کہلاتے تو ہیں نا, جیسے ہم مسلمان ہیں,
نہ وہ اپنے دین پہ رہے ہیں نہ ہم اپنے دین پہ رہے ہیں، کہلاتے ہم بھی مسلمان ہیں. اسی طرح وہ ہر جگہ یہی حال. تو وہ جو آج دنیا کو درس دیتے ہیں کہ عورت مساوات مساوات مساوات، کہ مرد عورت برابر ہے، ووٹ برابر ہے، ہر چیز میں برابر ہے، عورت جو ہے وہ کسی حال میں بھی مرد سے کمزور نہیں، وہ گواہی میں بھی برابر ہو، میراث میں بھی برابر ہو، بلکہ اب تو انہوں نے اتنا کر دیا ہے نا کہ اگر آپ یورپ میں شادی کریں تو کل جائیداد بھی آپ کو آدھی پوری کی پوری آدھی دینی پڑے گی. عورت کہتی ہیں جی برابری کی بات، لیکن میں پرانی بات ہے آج سے 2 سال قبل کی، کہ مجھے عیسائیوں کا ایک بڑا پڑھا لکھا آدمی، جسے آپ پوپ سمجھ لیں، جیسے ہمارے علماء ہوتے ہیں، احبار ہوتے ہیں، روحبان ہوتے ہیں، ربانیین ہوتے ہیں، ان کے بھی پوپ کہلاتے ہیں، اسکوپ کہلاتے ہیں، پادری کہلاتے ہیں، یعنی اس مرتبے کا آدمی تھا. تو اتفاق سے ایسے ایئرپورٹ میں بیٹھے بیٹھے 10-15 منٹ کے لیے ہم اکٹھے ہو گئے. وہ بھی مسافر تھا، میں بھی مسافر تھا، وہ بھی انتظار میں بیٹھا تھا، میں بھی انتظار میں بیٹھا تھا. تو اسی طرح مساوات پہ بات چل پڑی. اس نے کہا آپ کہاں رہتے ہیں؟ میں نے کہا سعودی عرب میں رہتا. کہنے لگا یار وہاں تو عورتوں میں بڑی سختی ہے، سنا ہے عورت پردے کے بغیر باہر نہیں نکل سکتی، عورت گاڑی نہیں چلا سکتی، ڈرائیونگ نہیں کر سکتی، کسی مرد کے ساتھ علیحدہ نہیں جا سکتی، عورت جو ہے اگر لڑکی سکول اور کالج میں پڑھتی ہے تو ڈرائیور کے ساتھ اکیلے نہیں آ سکتی. یہ بڑی سختی ہے، بڑا بیار، بڑا عجیب. دیکھو 14,000 سال گزر گئے، دنیا کہاں پہنچ گئی ہے. آپ ابھی تک اسی بالکل دیہاتیوں والے جنگلیوں والے باتوں میں اٹکے ہوئے ہیں. عورت بھی عورت ہے. اگر آپ نے برا کرنا ہو تو ایک مرد بھی برا کرتا ہے، عورت نے بھی برائی کرنی ہو تو کرنی ہو. یہ پہرے لگانے کا کیا فائدہ ہو؟ عورت مرد میں کیا فرق؟ جب وہ اس نے بات کی، اب مشکل میرے لیے یہ تھی کہ اس کی زبان میں کم سمجھتا تھا، میری وہ کم سمجھتا. اب ٹوٹی پھوٹی بعد میں گزارا کر رہے تھے، ٹوٹی پھوٹی عربی وہ جانتا تھا اور اس سے زیادہ ٹوٹی پھوٹی انگریزی مجھے آتی تھی. تو اتفاق اللہ نے آتا کہ ایک بندہ گزر رہا تھا، میں نے اس کو بلا لیا، اس کو ہم نے درمیان میں بٹھا دیا، مترجم بن گیا. وہ اچھی، بہت اچھی ماشاءاللہ انگریزی بھی بولتا تھا اور بہت اچھی اردو بھی جانتا تھا، اردو زبان تھی اس کی، اور وہاں چونکہ کام کرتا تھا تو انگریزی بھی اس کی ٹھیک ٹھاک تھی. میں نے اس کو کہا کہ اس کو پوچھو کہ بی بی مریم کو مانتا ہے؟ تو اس نے کہا کمال ہے. وہ تو فوراً کراس کے نشان بنانے لگ گیا نا، بی بی مریم کا نام جو آ گیا. انہوں نے کہا جی ہاں بی بی مریم کو تم سوال مانتے ہیں. میں نے کہا بی بی مریم کی والدہ کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ کہتے جی بالکل، وہ تو مقدس خاتون تھی. وہی تو ایک خاتون ہے جس کو ہم مانتے ہیں اور جس کے ماننے میں ہم تو اتنے آگے ہیں کہ تثلیث تک پہنچے ہیں. تو میں نے کہا اس کا فیصلہ قبول کر لو گے؟ کہتا ہے بالکل، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اگر اس کا فیصلہ ہو. میں نے کہا ٹھیک. میں نے کہا کہ جناب یہ بات تمہاری کتابوں میں بھی موجود ہے اور ہمارے اللہ کی کتاب میں بھی موجود ہے کہ جب امرأت عمران نے منت مانی تھی تو کیا منت مانی تھی؟ کہ انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. میرا اللہ جو میرے بطن میں ہے، جو میرے پیٹ میں بچہ ہے، میں منت مانتی ہوں تیرے نام پہ، اسے چھوڑ دوں گی، قبول کر. کہ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے میں تیرے نام پہ، تیرے گھر کا، تیری مسجد کا، تیری عبادت کے لیے، تیرے نام کی بس خدمت کے لیے، ہمیشہ کے لیے وقف کر دوں. انک انت السمیع العلیم. اور دعا سننے والا بھی تو ہے اور میری نیتوں کو جاننے والا بھی تو ہے کہ میں منت میں سچی ہوں کہ نہیں. فلما وضعتها قالت رب انی
وَضَعَتْهَا انثى وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا وَضَعَتْ وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ. جب وضع حمل ہوئی اور بچی پیدا ہوئی تو کہنے لگی اللہ میاں یہ تو بچی ہے اور آپ جانتے ہیں کہ بچی ہے اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ لیس الذکر کالانثی کوئی لڑکی اور لڑکا برابر نہیں ہوتے کہ لڑکی لڑکی ہے لڑکا لڑکا ہے. لڑکے کو تو میں مسجد میں بھیجوں لڑکی کو کیسے چھوڑوں. انہوں نے کہا تمہاری تو بی بی مریم کی اماں کہتی ہے کہ لڑکی اور لڑکا مساوات نہیں ہوتی برابر نہیں ہوتی. تم کیسے کہتے ہو کہ برابر ہیں؟ یا تو بی بی مریم کا انکار کرو یا پھر یہ بات مانو. وہ تو خود کہہ رہی ہے بی بی مریم کی والدہ کہہ رہی ہے کہ نہیں. عورت ہے میرا اللہ عورت مرد تو نہیں بن سکتی لیکن میں نے منت مان لی ہے میں تو تیار ہوں لیکن آپ جانتے ہیں کہ آخر یہ تو لڑکی ہے بیچاری. تو کہتا ہے کہ جی ہماری کتابوں میں ہے. میں نے کہا ہاں جی بالکل. کہتا ہے عجیب بات ہے یہ کیسے ہو گیا. میں نے کہا کیسے ہو گیا میں نے تو نہیں لکھا نا یہ تو بی بی مریم کی والدہ کہہ رہی. اور اس کے بعد پھر میں وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمْ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. اور پھر اللہ کی شان دیکھیں کہ عورت پر حیض ہے عورت پر نفاس ہے عورت کے لیے 9 مہینے اپنے پیٹ میں بچہ رکھنا ہے عورت کا رضاعت ہے دودھ پلانا ہے یہ ساری ذمہ داریاں ہیں. یہ ذمہ داریوں کے جو دن ہیں اس میں تو وہ کسی مرد کا مقابلہ نہیں کر سکتی یہ کھلی بات ہے. اور اسی طرح دیکھیں کہ اگر مرد اور عورت میں برابری ہوتی تو اللہ 1,24,000 نبی میں ایک تو عورت کو نبی بنا دیتے. اللہ نے کسی کو نبی. وجہ کیا ہے کہ عورت جتنا بھی کامل کیوں نہ بن جائے جتنا بھی مکمل کیوں نہ بن جائے پھر بھی اس میں نقص رہتا پھر بھی اس میں کمی رہتی. آج بھی آپ دیکھ لیں گے دنیا کہاں پہنچ گئی ہے لیکن عورت عورت ہے. ابھی اخبار میں اگلے دن میں پڑھ رہا تھا ایک عورت ہے 6 بچوں کی ماں ہے آشنا کے ساتھ فرار ہو گئی. جس کے 6 بچے ہوں گے کیا عمر ہوگی بھائی؟ کو 5 سال میں تو شادی نہیں ہوئی ہوگی نا اس کی. چلو 15 سال میں بھی شادی ہوئی ہو 6 بچے پیدا ہوئے ہیں اس کے بعد خامد بےچارا بچے لے کے بیٹھا ہوا ہے وہ یار کے ساتھ گئی. یعنی دیکھیں فیصلہ دیکھیں نا. اس لیے کہ عورت اپنے عقل کے تابع نہیں ہوتی اپنی قوات شہبانیہ کے تابع ہوتی ہے کہ جب وہ غالب آ جائیں پھر اس کا عقل کام نہیں کرتا. اس لیے حضور نے فرمایا کہ ناقصات العقل وناقصات الدین. بیویوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ ہم دین میں ناقص ہیں مرد کا مقابلہ نہیں کر سکتی. مرد 30 روزے رکھتا ہے ہمارے روزے رہ جائیں گے. اگر نفاس ہو تو پورا مہینہ بھی رہ سکتے ہیں روزے. اور اگر چلو نہیں نماز بھی گئی روزہ بھی گیا ہم دین اور ہم پر جہاد بھی فرض نہیں مرد مجاہد بنے گا غازی بنے گا شہید بنے گا ہم نے تو جہاد بھی نہیں کرنا. جہاد کنا الحج عورت کا جہاد تو بس حج ہے اور حج بھی بغیر محرم کے نہیں کرنا. تو حضور ہمارا عقل کیسے ناقص ہے؟ عقل تو ہوتا ہے. آپ نے فرمایا ان کفران العشیر
کہ عورت کا عقل ایسے ناقص ہوتا ہے. حضور نے مثال دی کہ ساری زندگی خامد احسان کرے, اس کے لیے گھر بنائے, زیور بنائے, کپڑے بنائے, باہر بیچارہ جا کے نوکری کرے, لیکن ذرا سی بات ہو گئی کہ تم نے میرے لیے کیا کیا ہے, سارے احسانات کو دھو ڈالے گی اسی وقت. اور بھائی یہ جو میں نے کہا تم اپنے بچوں کے لیے کرے, میرے لیے تھوڑا کیا تھا. اور جب یہ بچے نہیں تھے اس وقت تو تھی نا, بچے تو بعد میں آئے, تو پہلے آئی, بچے پہلے تو نہیں آئے تم سے. لیکن ایک منٹ میں کفران کر دے گی فوراً, اس سے بڑا نقصان عقل کیا ہو سکتا ہے. تو اس لیے بہرحال یہ سمجھیں کہ اللہ نے جنوں میں بھی نبی نہیں بنائے, عورتوں میں بھی نبی نہیں بنائے, نبی بنائے مردوں میں اور اولاد آدم میں, انسانوں میں. یہ قول ہے تر, یہ قول. لیکن قرآن کہتا ہے رسول منکم, ہم نے تم دونوں میں رسول بھیجے. اب اس کا جواب کیا ہوگا مسئلہ سمجھ. تو علماء نے فرمایا کہ اس کا جواب یہ ہے کہ کبھی کوئی اللہ کے رسول کا پیغام لے کر بھی آئے, وہ رسول تو نہیں ہوتا, لیکن ہوتا تو رسول کا رسول ہے نا, وہ بھی تو پیغمبر کا پیغام لے کے آیا ہے نا, تو گویا وہ بھی رسول کہہ دیا جاتا ہے. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر آدمی کے پاس, وہ اب نبی نہیں پہنچتے نا, کسی کے پاس پیغمبر پہنچیں گے, زیارت ہوگی, کسی کے پاس صحابہ, کسی کے پاس تابعین, کسی کے پاس تبع تابعین, کسی کے پاس ائمہ مجتہدین, پھر علماء امت, اولیاء اللہ, پھر وہ سارا. وہ پیغام کس کا دیں گے؟ اللہ کے رسول کا. تو گویا تیرے پاس بھی تو رسول آ گیا, جب پیغام آ گیا تو رسول آ گیا. تیرے پاس حدیث پہنچ گئی تو حضور کا فرمان پہنچ گیا, تیرے پاس قرآن پہنچ گیا تو اللہ کا پیغام پہنچ گیا. تو اس لیے کہا گیا کہ الم یاتکم رسل منکم, کیونکہ وہ خود تو نبی نہیں بنتے لیکن نبی کے پیغمبر بن جاتے ہیں, جیسے قرآن خود کہتا ہے کہ قالوا انصتوا فلما قضی ولوا الی قومهم منذرین, کہ جب جنوں نے قرآن سنا, قرآن سننے کے بعد جب واپس اپنی قوم میں پہنچے تو اب وہ بھی لوگوں کو ڈرا رہے ہیں اور کہتے ہیں یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ یہدی الی الحق و الی طریق مستقیم, کہتی ہیں کہ اے ہماری قوم, آج ہم ایسا قرآن سن کے آئے ہیں, ایسی کتاب سن کے آئے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام پہ اتری تھی یا محمد مصطفیٰ پہ اتری ہے, اور وہ اللہ کا قرآن حق کا رستہ دکھلاتا ہے, صراط مستقیم پہ چلاتا ہے. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ, اے ہماری قوم, اللہ کی طرف بلانے والے کی بات سنو, چلو تم بھی مسلمان ہو جاؤ. اب یہ رسول تو نہیں ہے لیکن حضور کا پیغام پہنچا رہے ہیں کہ اسی طرح جیسے کہ اللہ نے سورۃ نوح میں بھی فرمایا قالوا یا قومنا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا به, ہم نے ایسا قرآن سنائے, ایسا عجیب کلام سنائے اللہ کا, اور جو رشد کی ہدایت کرتا ہے تم بھی ایمان لے آؤ. تو یہ اب رسول تو نہیں لیکن رسول کے رسول ہیں, اس لیے ان کو بھی رسول کہا گیا. ایک بات بس یاد رکھو, یہ ایک قول ہے. اور دوسرا قول علماء نے لکھا ہے کہ سب سے پہلے اللہ نے جن بھیجے اور پھر آدم علیہ السلام آئے, تو پھر بھی اللہ نے جیسے آدم کی اولاد میں نبی بھیجے, اسی طرح جنوں میں بھی اللہ نے نبی بھیجے ہیں. آدمیوں میں بھی نبی ہوتے تھے, جنوں میں بھی نبی ہوتے تھے. جنوں کے نبی جنوں کو دعوت دیتے تھے, آدمیوں کے نبی جو ہیں وہ آدمیوں کو دعوت دیتے تھے. اور یہ شرف صرف میرے مدنی کو ملا ہے کہ جب میرے محبوب پیدا ہوئے تو اللہ نے جن و انس کے لیے صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا دیا, کہ اب جنوں کے بھی آپ نبی اور انسانوں کے بھی آپ نبی, بلکہ انبیاء کے بھی آپ نبی, سب کے امام الانبیاء, خاتم الانبیاء, سید الانبیاء, محمد المصطفیٰ, اللہ کے کروڑوں صلاۃ و سلام. اللہ نے فرمایا میرا بدنی آپ پہ نبوت بھی ختم, اور آپ اب سب کے لیے نبی ہیں, انسانوں کے لیے بھی, جنوں کے لیے بھی, اور قیامت تک.
تو اس لیے بعض علماء کہتے ہیں کہ پہلے جنوں میں بھی نبی تھے لیکن وہ جنوں کو دعوت دیتے تھے, اس لیے ہمیں ان کا پتہ نہیں ہوتا, ہمیں تو ملتے نہیں نا, ہم تو جنوں کو دیکھ ہی نہیں سکتے, کیونکہ جن ہمیں دیکھ سکتے لیکن ہم جنوں کو نہیں دیکھ سکتے. اس لیے قرآن کہتا انہو یراکم ہو وقبیلہ من حیث لا ترونہم, جن تمہیں ایسی جگہ سے بھی دیکھ لیتے ہیں جس سے تم ان کو نہیں دیکھ سکتے ہو. اسی لیے حکم ہے کہ بیت الخلاء میں جاؤ, اگر حمام میں داخل ہو تو کہو اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, تاکہ کوئی شیطان جو ہے تیرے ساتھ چھیڑ خانی نہ کر سکے. یہی وجہ ہوتی ہے کے بعد خوبصورت عورتیں ہوتی ہیں, خوبصورت جوان ہوتے ہیں, غسل میں خیال نہیں کرتے, کپڑا نہیں باندھتے, یہ دعائیں نہیں پڑھتے, حمام میں جاتے ہیں, گھر میں کمرے میں ننگے کھڑے ہیں, کسی جن کی نظر پڑی بس وہ گردن پہ مسلط ہو گیا, پھر ساری زندگی روتے رہتے اور جی جن ہو گیا, جی دن ہو گیا, جی تعویذ لکھو, جی اب تعویذ کیا لکھو بھائی, تم نے خود ہی احتیاط نہیں کی. تو اس لیے ہمیشہ اچھا, اور جن حملہ کب کرتا ہے, جب آدمی پاک نہ ہو. جب آدمی پاک ہو نا پھر اس کا حملہ کم ہوتا, جب آدمی پلید ہو تو حملہ زیادہ ہوتا. اسی لیے حکم ہے کہ آدمی زیادہ باوضو رہے, زیادہ اپنے آپ کو پاک رکھنے کی کوشش کرے, زیادہ اپنے آپ کو صاف رکھنے کی کوشش کرے. اسی لیے حکم ہے کہ میاں بیوی لیٹیں تو جتنا جلدی ہو سکے غسل کر لیں تاکہ پاک صاف ہو جائیں. ایک تو اللہ جانے موت بھی آ جائے تو ہم اس حالت میں نہ مر جائیں, اور باقی یہ ہے کہ جنات کا بھی حملہ ہوتا ہے. تو بہرحال دو قول ہو گئے. پہلا قول یہ ہے کہ اللہ نے جنوں میں کوئی نبی رسول نہیں بھیجا, لیکن رسول کیوں کہا گیا, کہ وہ رسولوں کے رسول تو تھے, پیغامبر تھے, اللہ کے نبیوں کی دعوت پہنچانے والے تھے, اس لیے ان پر بھی اطلاق رسول کا ہو گیا. اور دوسرا قول یہ ہے کہ جنوں میں بھی نبی تھے, انسانوں میں بھی نبی تھے, جب میرے محبوب کا زمانہ آیا, سید الاولین والآخرین کا دور آیا, تو اب اللہ نے جن و انس کا نبی کس کو بنایا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. جمہور اسی قول پر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بھئی راجے قول یہی ہے کہ جنوں میں کوئی نبی نہیں گزرا. وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے جتنے نبی انسانوں میں بھیجے ہیں, آخر قرآن میں کسی کا تو ذکر آیا ہے نا, لیکن اگر جنوں میں بھی کوئی نبی ہوتا تو اس کا بھی تو قرآن میں کوئی نہ کوئی ذکر تو آتا, کسی نہ کسی نبی کا ذکر آتا, کسی نہ کسی پیغمبر کا ذکر آتا, یا سابقہ کتابوں میں ذکر آتا, تورات و انجیل میں ذکر آتا, اور خاص طور پر یہ اسرائیلی جو ہے نا, یہ تو جھوٹ بولنے کے بادشاہ ہیں, یہ کم از کم دو چار حدیثیں گھڑ لیتے, یہ تو بادشاہ ہے نا جی. جتنا دنیا میں اسرائیلی ہیں نا جی, اللہ قلیل ان میں عبادی شکور, بہت تھوڑے ہیں, ورنہ جھوٹھی روایت گھڑنے کے امام ہیں. ایسی روایت گھڑیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے, آگا پیچھا جس کا سر پیر نہیں ہوگا. اس لیے ہمیشہ دیکھیں گے جو روایت گھڑی ہوئی ہو نا, آج کل سمجھ لیا کہ اس میں کوئی نہ کوئی راوی ضرور شیعہ ہوگا, کیونکہ انہوں نے بھی تو عبداللہ ابن سبا سے لیا ہے نا, یہ بھی روایات بنانے کے بادشاہ ہیں. ایسی روایت گھڑیں گے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں لگے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ فتنوں سے محفوظ رکھے. اچھا ایک مسئلہ تو یہ ہو گیا. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جب جن و انس سے اللہ پوچھیں گے کہ ابھی تمہارے بعد میرے رسول آئے, تو اب مان لیں گے کہ ہاں جناب آئے, ہم نے نہیں مانا, شہدوا علی انفسہم انہم کانوا کافرین, کہیں گے اللہ میاں واقعی آئے تھے لیکن ہم نے کفر کیا, آئے تھے, ہمیں بلایا تھا, ہمیں دعوت پہنچی آپ کی, لیکن بس ہم نے کفر کیا, انکار کیا. اچھا دوسری جگہ قرآن کہتا ہے کہ وہ انکار کریں گے کہ واللہ ربنا ما کنا مشرکین. دوسری جگہ ہے کہ وہ قسم کھا جائیں گے, کیا مطلب, کہیں گے اللہ بھی ہم نے تو کبھی شرک نہیں کیا, توبہ توبہ, ہم نے تو کبھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا شرک کا, اللہ بھی ہم نے تو کبھی شریک تیرا بنایا ہی نہیں کسی. تو یہاں ہے کہ مان رہے ہیں کہ ہم نے شرک کیا, ہم نے کفر کیا, اور وہاں ہے کہیں گے کہ ہم نے کفر نہیں کیا. تو یہ بظاہر تعارض ہے آیات میں, تو اس کا بھی جواب علماء نے فرمایا. انہوں نے کہا وجہ یہ ہے کہ پہلے پہلے دیکھیں گے کہ یار چلو آج یہاں بھی جھوٹی قسم کھاؤ, جیسے دنیا میں گزارا ہو جاتا تھا, پتہ نہیں آج ہی چل جائے. دیکھو نا آج بھی تو فیصلہ ہو رہا ہے نا, دنیا میں تو ہم قاضی کے سامنے جھوٹی جھوٹی قسمیں کھا کے نکل جاتے تھے, آج بھی کہہ دو اللہ میں کوئی ہم نے کہاں شرک کیا جی, ہم نے تو کوئی شرک نہیں کیا جی, بس آپ بات ہے اولا شریک ہے. اللہ فرمائیں گے اچھا شرک نہیں کیا, نہیں, اللہ حکم دیں گے فرشتوں کو کہ اس کی زبانیں بند کر دو اور ان کے اعضاء کو کہو گواہی دیں. الیوم نختم علی افواہہم
وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم. اللہ حکم دیں گے کہ زبان سے بجائے فخذ کو بولو, ہاتھ کو بولو, دماغ کو بولو, پاؤں بولو, جلد بولو, چمڑا بولو. اب کھڑے بھئی یار کمال ہے, یہ تو ہمارے گھر میں سی آئی ڈی بیٹھی ہوئی تھی, یہ تو ہمارے اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے, ہم تو سمجھے نہیں ہے, تو یہ راج گھر کے بیٹھے ہوئے ہیں گواہ. اب جناب پریشان ہوں گے, تو جب گھر کے اعضا بھی گواہی دے تو اب کیسے پھریں؟ تو پھر فیصلہ یہ ہوگا کہ یار اب سیدھی کی بات یہ ہے کہ مان لو, شاید ماننے سے معافی مل جائے. اس لیے یہ موتن ہوں گے, کبھی انکار کریں گے اور اس کے بعد پھر اقرار کریں گے. جیسے اللہ کے نبی آئیں گے اور پیغمبر آئیں گے, گواہی دیں گے, لوگ انکار کر دیں گے, پھر اللہ حضور کی امت کو گواہی کے لیے بلائیں گے, حضور پاک کو گواہی کے لیے بلائیں گے. لیکن پھر جب ان کا اپنا بدن بھی گواہ بن جائے گا تو پھر کیا کریں؟ پھر اس کے بعد اعتراف کر لیں گے کہ ہاں اللہ میاں سچی بات ہے, ہمارے پاس رسول بھی آئے, پیغمبر بھی آئے, نبی بھی آئے, تیرا پیغام بھی پہنچا, لیکن ہم نے نہیں مانا تھا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ان کے عذاب کا فیصلہ کریں گے. دعا کریں اللہ عذاب سے بچائے. احرام باندھنے کے لیے دو نفل ادا کرنا کہتے ہیں کہ حدیث سے ثابت نہیں ہے, تو آپ نہ پڑھا کریں, بس لڑائی کی کیا بات ہے؟ کوئی لڑائی کی بات ہے؟ آپ تو خود کہہ رہے ہیں نا نفل. نفل کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کہ پڑھو تو ثواب, نہ پڑھو تو گناہ. تو نہ پڑھا کرو, بس ختم ہو گئی بات. اللہ تبارک و تعالی مشکل یہ ہو گئی ہے, دعا کرو اللہ ہمارے حال پہ رحم کر. پہلے ہم نے یہ سمجھا تھا کہ علم پڑھنے کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ پہلے لوگ اپنے بچوں کو قاعدہ پڑھاتے تھے, الف با تا سا, پھر اس کے زبر زیر سکھاتے تھے, الف زبر آ, با زبر با, تا زبر, ہم یہ پڑھتے. یہ ہم نے یہاں سنا ہے کہ قرآن پڑھ کے قاعدہ پھر پڑھتے ہیں. پہلے قرآن شروع کرتے ہیں اوپر سے اور قاعدہ بعد میں پڑھتے ہیں. اسی طرح ہمارے یہاں پہلے رواج ہوتا تھا ابھی نحو پڑھو, اس کے بعد قواعد پڑھو, یہ ساری محنتیں کر کے پھر ابتدا میں دو چار حدیثیں پڑھو, پھر اس کے بعد آہستہ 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 مشکات پڑھو, اس کے بعد جا کے دورہ حدیث شروع کرو. یہاں اوپر سے بخاری شریف سے پھر نیچے اترتے ہیں, اب کیسے علم سمجھ آئے؟ اب ہمارے پاس تو بھائی اس کا علاج ہے. اس لیے ان بیچاروں کو 1400 سال گزر گئے ہیں, شرک دنیا میں سارا ختم کر لیا انہوں نے, کفر ختم کر لیا, یہودیت ختم کر لی, قادیانیت ختم کر لی, پرویزیت ختم کر لی, چکڑالویت ختم کر لی, رفض, خوارج, نواسب, سارے فرقوں سے جنگ انہوں نے لڑ لیے, باقی آپس میں رہ گئے کہ یہ دو رکعت پڑھیں گے نہ پڑھیں, بس یہ مسئلہ اٹکا ہوا ہے. جب اللہ ناراض ہوتا ہے نا تو اسی انہی کاموں میں ڈال دیتا ہے. اگر اللہ کے بندے تم خود لکھ رہے ہو کہ دو رکعت نفل, تو نفل کا معنی کیا ہوتا ہے؟ نافلہ ہے, زائدہ ہے, کو پڑھے پڑھے, نہ پڑھے نہ پڑھے. اگر تمہیں سمجھ ہوتی حدیث کی تو تم یہ اعتراض کرتے کہ سنت سے ثابت نہیں ہے. تمہارے پاس کوئی حدیث ہے کہ حضور نے بغیر نماز کے احرام باندھا ہو؟ ایک حدیث دکھا دو, میں تمہاری بیعت کر لوں گا. حضور نے جب احرام باندھا تو نماز پڑھ کے باندھا یا بغیر نماز کے باندھا؟ اب اللہ عقل بھی دے نا, بازار میں تو ملتی نہیں کہ میں خرید کے مولویوں کو تھوڑی تھوڑی تقسیم کر دوں. حضور پاک نے صبح کی نماز کے فرض کے بعد سلام پھیرا, فرمایا لبیک اللہم لبیک. اگر تمہیں بھی نماز مل جائے تو نماز کے بعد نیت کر لو, اگر نماز نہ ملے تو کیا کرو بھائی؟ حضور کی اس عادت کو اس مقام کے برابر آنے کے لیے چلو دو رکعت سنت پڑھ لو, تاکہ تمہارا احرام بھی حضور کے احرام کے مطابق نماز کے بعد ہو. سمجھ آ رہی ہے بات کہ نہیں سمجھ آ رہی؟ اب اللہ سمجھ بھی دے نا. یعنی حضور نے تو پڑھا, نیت کی ہے دو رکعت فجر کے بعد, کہ آپ نے صبح کی نماز پڑھی تھی اپنا ذوالحلیفہ میں بیر علی پر,
جب صبح کی نماز کا سلام پھیرا تو حضور نے فرمایا لبیک بعمرتن لبیک بحجتن و عمرتن لبیک اللہم لبیک. تو اب حضور نے دو رکعت کے بعد ہی پڑھا ہے نا, تھے وہ دو رکعت فرض. اب ہم ایسے مقام پر پہنچے کہ فجر کی نماز ہو گئی اور ہم نے احرام باندھنا ہے, تو ہم کیا کریں؟ تو اس لیے علماء نے لکھا کہ بھی اور کچھ نہیں تو دو رکعت پڑھ لو. جب تم دو رکعت پڑھ لو گے تو کم از کم حضور کے ساتھ کچھ بات تو مل جائے گی نا. لیکن اگر اوقات مکروہ ہیں یا تمہارا بس کا ڈرائیور بڑا سخت ہے, وہ نہیں رکنا چاہتا ہے, تو بس میں بیٹھے بیٹھے نہ پڑھو لبیک اللہم لبیک, کوئی نیت کر لو, کوئی بات نہیں, تو مسئلے کو سمجھا کر. اسی طرح تحیت المسجد بھی سنت نہیں ہے. ماشاءاللہ, کوئی شے دنیا میں سنت ہے کہ نہیں؟ پتہ نہیں تمہارا پیدا ہونا بھی سنت ہے, تم جو پیدا ہو گئے تنگ کرنے کے لیے. اللہ کے بندے ہمیشہ یاد رکھو کہ مسجد الحرام کی سنت کیا ہے؟ طواف. اور باقی ہر مسجد میں داخل ہونے کے بعد کیا حکم ہے؟ کہ دو رکعت پڑھو. اسی کا نام چاہے تم تحیت المسجد رکھ لو, اسی کا نام دو رکعت سنت رکھ لو, اسی کا نام تم دو رکعت نفل پڑھ لو. یہ تو حدیث میں موجود ہے نا کہ مسجد میں جاؤ تو دو رکعت پڑھے بغیر نہ بیٹھو. اب ان دو رکعتوں کا نام جو مرضی آئے رکھ لو. تو اللہ تبارک و تعالی سمجھ عطا فرمائے اس کا, ہم کیا رونا رو سکتے ہیں. آب زمزم پینے سے پہلے دعا مانگیں یا بعد میں دعا مانگیں, ہر وقت مانگیں. زمزم پینے کے بعد حضرت ابن عباس دعا مانگتے تھے, جب پیتے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور ہر سانس پہ کہتے الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ, اور بعد میں کہتے اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل عن کل داء. تو یہ حضرت ابن عباس بعد میں. اور جو پہلے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ بعض صحابہ نے کہا کہ یا اللہ تیرے نبی کی حدیث ہے کہ ما زمزم لما شرب لہ, کہ زمزم کا پانی جس نیت کے ساتھ پیا جائے وہ پورا ہوتا ہے, تو میں زمزم کا پانی اس نیت کے لیے پی رہا ہوں. تو اگر پہلے بھی کہہ دیا, اصل دعا وہ ہے جب زمزم پی لوگے تو دعا کرو. اب دیکھو نا, نماز کے بعد بھی دعا ہے, نماز کے اندر بھی تو دعا ہے کہ نہیں؟ بھئی جب نماز میں بیٹھتے ہو دعا مانگتے ہو کہ نہیں مانگتے ہو؟ تشہد میں اللہم انی ظلمت نفسی ظلما, یہ کیا ہے؟ نماز کے بعد بھی مانگتے ہو اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت, یہ کیا ہے؟ اللہم انت السلام ومنک السلام, یہ کیا ہے؟ تو اس لیے بات یہ ہے کہ اصل یہ ہے کہ دعا بعد میں ہوتی ہے. وہ حدیث مبارک آپ کو جس میں جنوں کے نام پر ہے, وہ بھی میرے مشکات شریف میں انشاءاللہ وہ حدیث آپ کو مل جائے گی. میں چار نمازیں جو ہیں وہ تو اپنے وقت پہ پڑھتا ہوں, لیکن فجر کی نماز جو ہے وہ میں سورج نکلنے کے بعد پڑھتا ہوں. کیوں؟ سورج کے پجاری ہو گیا نہ. آخر فجر کی نماز جو سب سے اہم ہے کہ ان قرآن الفجر کان مشہودا, اس میں تم غفلت کرتے ہو انا للہ و انا الیہ راجعون. ڈیوٹی میں تو غفلت نہیں کرتے ہو, وہ تو چاہے ساری رات ڈیوٹی دینی پڑے وہ تو جاگتے ہو, لیکن اللہ کی نماز تھکے آئے نہ سو گئے, اور ڈیوٹی میں مر کے سو جاتے پتہ لگتا, بالکل گناہ ہے. اتفاق سے نیند آ جائے الگ بات ہے, ورنہ آمہ دم نماز میں تقاصر کرنا جو ہے وہ شدید گناہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس گناہ سے بچائے, اور اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ باقی نمازوں سے بھی محروم ہو جاؤ. آذان میں جب نبی علیہ السلام کا نام آئے تو انگوٹھا چومنا چاہیے. 1400 سال میں ابھی یہ مسئلہ حل نہیں ہوا, ابھی مشکل مسئلہ بچا ہوا ہے. یہ خالص بدعت ہے, اس کا دین اسلام سنت سے کوئی تعلق نہیں. جب حضور کا نام آئے تو درود پڑھا جائے. اللہ کے نبی یا کسی پیغمبر کا وسیلے کا حکم قرآن حدیث میں نہیں ہے. جتنی قرآن میں دعائیں ہیں دیکھ لیں, سیدھی اللہ سے ہیں. ربنا ظلمنا, آدم نے دعا مانگی,
رب انی مغلوب فانتصر رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین ربنا آتنا فی الدنیا ربنا لا تزغ قلوبنا ربنا اننا سمعنا ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء. کسی دعا میں بھی وسیلے کا حکم نہیں. کچھ لوگ ہمارے ملک میں کہتے ہیں کہ بی بی سعیدہ پتہ نہیں کیا ہے, سعیدہ کا معجزہ سنتے ہیں. یہ تو جھوٹ ہے, کسی بی بی کا معجزہ تو ہوتا ہی نہیں, معجزہ تو صرف نبی کا ہوتا ہے. یہ تو ہے جہالت کی بات کہ کسی بی بی کی طرف معجزہ منسوخ کیا جائے, اس سے بڑا جاہل کون ہوگا. معجزہ وہ ہوتا ہے جو امر خارے کے عادت اللہ کے نبی کے ہاتھ پہ ظاہر ہو. اگر ولی کے ہاتھ پہ ظاہر ہو وہ کرامت ہے, وہ بھی معجزہ نہیں ہوتا. تو یہ گھڑی ہوئی بات ہے کہ بی بی کا معجزہ سنو گے تو کام ہو جائے گا, گیارہویں دوں گے تو یہ کام, یہ سب غیر اللہ کی نظر ہے. ان جو ہیں وہ پوری دنیا کے حالات بتا سکتے ہیں, ان کو بھی علم غیب ہے. آپ کو ملا ہے کوئی جن؟ نہیں. آپ کو ملا ہے, اس نے آپ سے کہا ہے, یا آپ ایسے دل سے گھڑنتو بات کر رہے ہیں؟ کہ لوگ کہتے ہیں, کون سے لوگ؟ ایک آدمی کو پکڑ کے لے آؤ, جو مجھے بتائے. جو کہتے ہیں نا اس کو کہو بھی, اپنے جن کو بھی لے آؤ یہاں بیٹھ کے مجھے پچھلا حال بتائے. اللہ قرآن میں کہتے ہیں کہ جب سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت آیا تو سلیمان علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے اور آسا رکھا ہوا تھا, ایسے تھک جاتے تھے نا تو ٹیک لگا لیتے تھے, لمبی لمبی نماز پڑھتے تھے نا. آپ کی ہماری نماز تو ہوتی نہیں تھی نا, آپ کی ہماری نماز تو ماشاء اللہ پانچ منٹ میں میرے خیال میں پانچ نمازیں ادا ہو جاتی ہیں. ایک منٹ میں ایک نماز, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, پتہ نہیں پتھر کو ٹکر مارتے ہیں, سر کو ٹکر مارتے ہیں, کرتے کیا ہیں. یہ نماز نہیں ہوتی. ایک بات یاد رکھو, اس سے پڑھو نہ پڑھو برابر ہے. یہ نہ سمجھا کرو میں نے نماز پڑھی ہے, پڑھنا نہ پڑھنا برابر ہے, ہوتی نہیں نماز. آپ نے فرمایا ارجی فصل فانک لم تصل. ایک آدمی نے جب تیز تیز نماز پڑھی, حضور نے فرمایا پھر پڑھو, تم نے نماز پڑھی نہیں, حالانکہ وہ تو پڑھ کے آیا تھا, حضور دیکھ رہے تھے کہ پڑھی ہے. تو بہرحال سلیمان علیہ السلام یوں کھڑے تھے, اللہ نے حکم دیا, روح قبض ہو گئی, سلیمان علیہ السلام فوت ہو گئے. اب جن بنا رہے تھے مسجد اقصا بیت المقدس. اب جناب جن آتی اور دیکھتے سو, وہ یار چلو کام کرو, سلیمان صاحب نماز سے آئیں گے تو پھر ماریں گے, شاپس کام کرو. تو سو سال تک ڈیوٹی دیتے رہے, پتھر ڈھوتے رہے, ڈھوتے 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 جب مسجد بن گئی نا جی, اللہ نے حکم دیا دیمک کو کہ لکڑی کو نیچے سے تھوڑا سا کھاؤ. دیمک جو آئی تو لکڑی کو کھایا تو لکڑی ذرا کو سیدھا ہوئی. حضرت سلام حضرت, اللہ کہتا ہے ما دلہم علی موتہ الا دابۃ الارض تاکل من ساعتہ, کہ ان کو تو موت آیا ان کا پتہ نہیں لگا. سو سال کے بعد چیونٹی کو دیمک کو تو پتہ لگا, جنوں کو پتہ نہیں لگا. لو کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین, اللہ نے فرمایا ان بدبختوں کو علم غیب ہوتا تو یہ سو سال پتھر ڈھوتے رہتے, بلا ان کو پتہ لگ جاتا کہ سلیمان صاحب فوت ہو گیا تو اسی دن مزدوری چھوڑ کے بھاگ جاتے, جان چھوڑ دیتے. یہ سات سلیمان علیہ السلام کھڑے ہیں مسجد میں اور یہ یہاں کام کر رہے ہیں, اتنی قریب کے بھی غیب کا پتہ نہیں تو دنیا کا غیب کہاں سے لے آتے ہیں؟ یہ سب گھڑنتو ہیں, جھوٹ ہے بالکل. اتنی آیات لکھ کر جو لوگ دیتے ہیں, بہرحال بعض علماء اس لیے مجبور ہوئے کہ لوگ عادی تھے نا شرکی تعویذوں کے, کفر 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 کفر.